السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، میرا نام ہے بلال احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل بلال سمارٹ فون۔ دوستو، اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی نیو ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج ہم بات کریں گے واٹس ایپ کے بارے میں۔ واٹس ایپ کے بارے میں ایک ایسی چیز لے کر میں حاضر ہوا ہوں کہ جو آپ کے لیے بہت ہی زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتی ہے اور آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو دوستو، جو لوگ رات کے وقت اپنا واٹس ایپ یوز کرتے ہیں تو وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہم رات دیر تک اپنا واٹس ایپ یوز کریں، لیکن کسی کو پتہ نہ چلے کہ یار وہ واٹس ایپ وہ کس وقت تک یوز کرتا رہا ہے۔ تو دوستو، اس کے لیے آپ نے چلے جانا ہے واٹس ایپ کے اندر۔ واٹس ایپ میں چلے جانے کے بعد آپ نے یہاں سے سیٹنگ کو اوپن کرنا ہے۔ سیٹنگ کو اوپن کرنے کے بعد آپ کو یہاں پہ یہ پہلا آپشن نظر آئے گا اکاؤنٹ والا، آپ نے اکاؤنٹ کے اوپر پریس کرنا ہے۔ جیسا ہی اکاؤنٹ آپ کو آپ کے سامنے اکاؤنٹ آ جائے، اکاؤنٹ آپ کھولیں گے آپ کے سامنے آئے گا تو یہاں پہ آپ کو پہلا آپشن نظر آئے گا پرائیویسی۔ پرائیویسی کو آپ نے کر لینا ہے اوپن۔ تو دوستو، یہ اکثر کیا ہوتا ہے کہ ہم موبائل رات کو یوز کرتے ہیں تو صبح جب ہم اٹھتے ہیں، ہمارا کوئی بھی قریبی دوست، کوئی والد صاحب یا کوئی بھائی، کوئی بھی کزن وغیرہ جس وقت ہمارا واٹس ایپ کھولتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ یار یہ رات کس وقت تک، رات ایک بجے تک یہ اپنا واٹس ایپ یوز کرتا رہا ہے۔ تو وہ جب ہمیں یہ کہے گا تو ہمیں بھی غصہ آئے گا، یار یہ ہمارے معاملے میں کیوں پڑ رہا ہے۔ تو دوستو، ان چیزوں سے بچنے کے لیے میں آج آپ کے لیے بہت ہی زبردست چیز لے کر حاضر ہوا ہوں۔ تو دوستو، کسی کو نہیں پتہ چلے گا کہ یہ رات کو کتنے بجے تک استعمال کرتا رہا ہے۔ تو دوستو، اس کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کو یہ سب سے اوپر آپشن نظر آ رہا ہے لاسٹ سین والا، اس کو آپ نے کرنا ہے اوپن۔ اوپن کرنے کے بعد آپ کے سامنے تین آپشن نظر آئیں گے آپ کو، ایوری ون، بائی کانٹیکٹ، نو بڈی۔ تو آپ نے سمپل کیا کرنا ہے، آپ نے نو بڈی کے اوپر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ نو بڈی کے اوپر کلک کریں گے تو آپ کو کوئی بھی نہیں، یہ آپ کے واٹس ایپ کو کوئی بھی یہ نہیں دیکھ سکے گا کہ یہ کس وقت تک موبائل یوز کرتا رہا ہے، کیونکہ اس وقت اس کے پاس ہمارا جو لاسٹ سین ہوگا کہ ہم نے کس وقت واٹس ایپ کو آف کیا ہے وہ ٹائم اس کے پاس شو نہیں ہوگا۔ تو دوستو، اس سے آپ اپنے جو ہے نا اپنے آپ کو یعنی بستی کرنے سے بچا سکتے ہیں، اپنی آپ کی بستی کو بچا سکتے ہیں آپ۔ دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو یار لائک لازمی کر دینا اور دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دینا اور کمنٹ کر کے مجھے بتانا کہ میری ویڈیو کیسی رہی۔ اگلی ویڈیو تک خدا حافظ۔